أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، عن حذيفة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن هذا ملك لم ينزل الأرض قط قبل هذه الليلة، استأذن ربه أن يسلم علي ويبشرني بأن فاطمة سيد نساء أهل الجنة، وأن الحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة. معزز حاضرین، کل کے درس میں آپ نے سنا تھا کہ فرشتوں کا امہات المؤمنین زوجات النبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پیار و محبت. آج کے درس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دیگر اہل بیت سے محبت و پیار کا ذکر انشاءاللہ سنیں گے. حسن و حسین و فاطمہ رضی اللہ عنہم. فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا، ان کے تعلق سے یہ بات واضح ہے کہ آپ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبوب بیٹی تھیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ سے بہت محبت کرتے تھے. ایک مرتبہ کا واقعہ ہے، عائشہ رضی اللہ عنہا بیان کرتی ہیں کہ ایک مرتبہ، ایک دن ہم سب گھر پر تھے، یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں میں سے کوئی بھی غائب نہ تھی، تو فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا آئی اس طرح سے جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی چلن ہوتی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی چلن کی طرح چلتے ہوئے آئیں. پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں دیکھا، کہا: مرحبا یا ابنتی، اے میری بیٹی، تمہارے لیے مرحبا ہو. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں اپنے دائیں جانب بٹھا لیا، رائٹ سائڈ بٹھا لیا. اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان سے گفتگو کرنے لگے، رازداری انداز میں، سرگوشی کی طرح. کچھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا سے بات کیے. فاطمہ رضی اللہ عنہا جیسے ہی سنی رو پڑی، رو رہی تھیں وہ. پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ اور کہا تو اس پر فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا ہنس پڑی. اس کے بعد اماں عائشہ رضی اللہ عنہ نے پوچھا کہ کیا بات ہے، آپ رو رہی تھیں ایک بات پر، پھر گفتگو کرنے پر ہنس رہی تھیں آپ. تو فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا: یہ راز کی بات ہے، میں کسی اور سے افشا نہیں کر سکتی، کسی اور کو نہیں بتا سکتی. الغرض، معاملہ یہاں تک ہو گیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کا وقت آیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم وفات پا بھی گئے. اس کے بعد، وفات کے بعد، عائشہ رضی اللہ عنہا نے پوچھا کہ آپ جس وقت گھر آئی تھی کس بات پر ہنسی تھی اور کس بات پر روئی تھی؟ آخر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ سے کس متعلق گفتگو کیا تھا؟ تو اس وقت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا جواب میں کہنے لگیں کہ پہلی مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مجھ سے رازدانی انداز میں بات کیے تھے، وہ ذکر کیے کہ میں ہر رمضان، ہر سال جبریل کو قرآن سناتا ہوں، اور اس بار میں نے دو مرتبہ قرآن سنایا ہے. اور پھر آپ نے ذکر کیا یہ دو مرتبہ سنانا گویا میرے موت کی، میرے وفات کی علامت ہے.
اس بات کو سن کر فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ رو پڑی. اس کے بعد پھر ہنسنے کا ذکر آپ نے کہا. پھر جو دوسری مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رازدانی انداز سے مجھے گفتگو کی تھی وہ یہ کہ جنت کی خواتین میں تم سردار ہوگی، یعنی جنت کی خواتین کے سردار تم ہوگی. اس بات سے میں ہنس پڑی. الغرض فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ کی فضیلت یہ ہے کہ وہ جنت کی خواتین کی سردار ہوں گی. پھر ان کے بیٹے حسن رضی اللہ عنہ، حسن رضی اللہ عنہ کی فضیلت بھی پایام کئی مقامات پر کئی حدیثوں سے ثابت ہے. ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حسن کو پائے، کہا اللہم انی احبہ و احب من یحبہ، اے اللہ میں حسن سے محبت کرتا ہوں، یقیناً میں حسن سے محبت کرتا ہوں، اور تو اس شخص سے محبت کرنا جو حسن سے محبت کرتا ہے رضی اللہ عنہ. تو معلوم یہ ہوا اللہ کی محبت پانے کا ذریعہ حسن رضی اللہ عنہ سے محبت. کیسی محبت؟ ایسی محبت جیسی شریعت نے اجازت دی ہے. محبت کا نام یہ نہیں کہ حسن رضی اللہ تعالی عنہ کی وفات کو لے کر ہر سال عروس نکالنا، ہر سال برات کا اظہار کرنا، لباس میں، غذا میں، انداز میں تبدیلی کرنا، یہ سب شرک و ضلالت کی صورتیں ہیں، اور کچھ اہل بیت کے علاوہ دیگر تمام صحابہ کو اسلام سے خارج کرنا، یہ سب شیعانہ حرکتیں ہیں، شیعانہ عقائد ہیں. حسن رضی اللہ عنہ سے یقیناً محبت ہے جیسی محبت صحابہ سے ہے، اور خصوصاً اہل بیت میں ہونے کی وجہ سے حسن رضی اللہ عنہ سے بھی محبت ہے. مزید حضرت حسن و حسین رضی اللہ عنہما کے متعلق اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جگہ پر یہ فرمایا، ہما ریحانتا فی الدنیا کہ من الدنیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان دونوں کے متعلق ریحانہ، حضرت حسن رضی اللہ عنہ کی فضیلت جو ذکر کی، وہ جو ماتم مناتے ہیں وہ حضرت حسین رضی اللہ عنہ کی شہادت پر ہے، اور جو ماتم کربلا کے نام پر منایا جاتا ہے، اور اس میں عقیدہ یہ رکھا جاتا ہے کہ کربلا سے ہی گویا اسلام شروع ہوا. الغرض فرشتوں کی محبت، فرشتوں کا پیار ان تینوں سے ایک ہی حدیث میں وارد ہے، حذیفہ رضی اللہ عنہ راوی ہیں اس کے. فرماتے ہیں ان ھذا ملک لم ینزل الارض قط قبل ھذه اللیلہ، یہ فرشتہ ہے جو اس سے پہلے، اس رات سے پہلے کبھی نہیں اترا. استأذن ربہ ان یسلم علیہ، اس نے اپنے رب سے اجازت مانگی کہ وہ مجھ پر سلام بھیجے. وبشرنی، اور مجھے بشارت دی، خوشخبری دی، کس بات کی؟ بِأَنَّ فَاطِمَةَ سَيِّدَةَ نِسَاءِ اَهْلِ الْجَنَّةِ کہ فاطمہ رضی اللہ عنہ جنت کی خواتین کی سردار ہوں گی. وَأَنَّ الْحَسَنَ وَالْحُسَيْنَ سَيِّدَا شَبَابِ اَهْلِ الْجَنَّةِ، حسن اور حسین رضی اللہ عنہما جنت کے نوجوانوں کے سردار ہوں گے، جنت کے نوجوانوں کے سردار ہوں گے. تو یہاں پر تینوں کے متعلق فرشتے کا بشارت دینا اس بات کی دلیل ہے کہ فرشتے ان صحابہ سے، یعنی تینوں اہل بیت سے فرشتے محبت کرتے ہیں، پیار کرتے ہیں. اہل بیت میں سے جعفر بن ابی طالب رضی اللہ عنہ ہے، جعفر بن ابی طالب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا زاد بھائی. جعفر بن ابی طالب مکے میں جب زیادہ پریشان کر رہے تھے، عبادت کرنے سے روک رہے تھے، تکلیفیں اذیتیں دے رہے تھے، تو جعفر رضی اللہ عنہ
اپنی بیوی زوج مطہرہ کے ساتھ آپ ہجرت کر کے حبشہ چلے گئے تھے، وہاں آپ 10 سال تھے، سکون و اطمینان سے اللہ کی عبادت کر کے آپ آئے. جب آپ مدینہ آئے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خیبر فتح سے واپس ہو رہے تھے، اس وقت آپ مدینہ ہجرت کر کے آئے. روایات میں آتا ہے کہ آپ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ملنے کے بڑے متمنی تھے، بڑے خواہاں تھے، آپ بڑی خواہش اور تمنا، دلی تمنا کے ساتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کرنے آئے. ایک تو چچا زاد بھائی، ہاں، اور دوسری بات یہ ہے کہ نبی ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے آپ ملاقات کیے تھے. سن 8 ہجری میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم جنگ موتا، جنگ موتا واقع ہوئی تھی. اس جنگ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت جعفر کو بھی بھیجا تھا. تقریباً 2 لاکھ کافروں کا لشکر تھا، 2 لاکھ، اس میں سے 1 لاکھ رومی تھے اور 1 لاکھ بقیہ دیگر مختلف جات کے تھے. اور مسلمانوں کی جو تعداد تھی اس میں تقریباً 3000 پر مشتمل حفاظ اکرام تھے، حاملین قرآن 3000 پر مشتمل تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس جنگ کے امیر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم زید بن حارث کو بنا کر بھیجا. پھر آپ نے فرمایا اگر زید بن حارث سے جھنڈا چھوٹ جائے، ہاں، تو اس کے بعد امیر جعفر بن ابی طالب ہوں گے. پھر اگر جعفر بن ابی طالب بھی شہید کر گئے تو ان کے بعد امیر عبداللہ بن رواحہ ہوں گے. اس طرح سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کو وصیت کر کے بھیجے تھے. اس طرح سے جنگ ہوئی. جنگ میں زید بن حارث رضی اللہ عنہ شہید کر دیے گئے. اس کے بعد جھنڈا جعفر بن ابی طالب اپنے ہاتھ میں لیے اور بڑے جوش و خروش کے ساتھ جنگ کر رہے تھے، جہاد کر رہے تھے. دوران جنگ یہ اشعار آپ کے زبان پر تھے، یا حبذا الجنت واخترابها. دیکھیں، سامنے ایک طرف موت ہے، دوسرا قیامت کے دن پر ایمان کیسا ہے، یقین کیسا ہے رب سے ملاقات کا. آپ فرماتے ہیں یا حبذا الجنت واخترابها طیبۃ وبارد شرابها والروم روم قد دنا عذابها کافرۃ بعیدۃ انصابها علی ان لاقیتها ضرابها. فرماتے ہیں واہ، کیا ہی خوب ہے جنت اور اس کا قرب، جنت کی عمدہ غذائیں اور جنت کا ٹھنڈا مشروب، کیا ہی بات ہے. پھر آپ فرماتے ہیں رومیوں پر عذاب کا وقت قریب آ گیا، والروم روم قد دنا عذابها، رومیوں پر عذاب قریب آ گیا، وہ کافر ہیں، ان کے خاندان دور ہیں. کافرۃ بعیدۃ انصابها، جب میں ان سے ملوں تو مجھ پر ان کو مارنا ضروری ہو گیا. علی ان لاقیتها ضرابها، یعنی جہاد میں سامنے آ جائیں تو میں قتل کرنا، انہیں جہاد کرنا ان کے ساتھ میرے اوپر واجب ہو گیا. اس طرح سے جعفر بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کے زبان پر یہ الفاظ تھے. ابن ہشام بیان کرتے ہیں، لکھتے ہیں کہ ثقہ راویوں سے یہ خبر مجھے ملی کہ جعفر بن ابی طالب رضی اللہ عنہ جب جنگ کر رہے تھے تو آپ کے ہاتھ دائیں ہاتھ میں جھنڈا تھا، تو جیسے ہی دائیں ہاتھ کاٹ دیا تو آپ اپنے بائیں ہاتھ میں جھنڈا لے لیا، پھر اس کے بعد آپ کا بائیں ہاتھ بھی کاٹ دیا گیا تو آپ اپنے دونوں بازوؤں میں جھنڈے کو لیا. اور یہ روایت بھی آتی ہے کہ اللہ تعالیٰ انہیں 2 پر عطا کر دیے جس سے وہ جھنڈے کو تھامے ہوئے تھے. اس طرح سے ابن ہشام نے اس کو نقل فرمایا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا فرمایا، میں گزشتہ رات جنت میں داخل ہوا. یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں گزشتہ رات جنت میں داخل ہوا تو کیا دیکھتا ہوں کہ حضرت جعفر بن ابی طالب رضی اللہ عنہ محوِ پرواز ہیں فرشتوں کے ساتھ، اڑ رہے ہیں فرشتوں کے ساتھ،
اللہ تعالیٰ انہیں دو پر دیا تھا، اڑ رہے ہیں فرشتوں کے ساتھ، اور حمزہ بن ابی طالب رضی اللہ عنہ چار پائی پر لیٹے ہوئے ہیں۔ آپ جب بھی جعفر بن ابی طالب کے لڑکے سے ملاقات کرتے تو کہتے، یا ذل جناحین السلام علیک، اے ذل جناحین کے لڑکے، ذل جناحین دو پر، جناح کہتے ہیں پر کو، اے ذل جناحین کے لڑکے تجھ پر سلامتی ہو۔ ایک روایت میں یہ ہے کہ جعفر بن ابی طالب رضی اللہ عنہ جنت میں فرشتوں کا روپ ڈھائے ہوئے ہیں، اور ایک روایت میں یہ ہے، فتح الباری نے، صاحب فتح الباری نے نقل فرمایا ہے، جبرائیل اور میکائیل کے ساتھ جعفر بن ابی طالب رضی اللہ عنہ ہیں۔ یہ فرشتوں کے ساتھ ہونا، ہاں، حضرت جعفر بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کی ایک تو فضیلت وارد ہوتی ہے، اور دوسری چیز فرشتوں کا ان کے ساتھ محبت اور پیار کا ثبوت بھی واضح ہوتا ہے۔ تیسرے ہیں حضرت حمزہ بن، یا یہ کہہ لے چار ہو گئے، پانچویں حضرت حمزہ بن ابی طالب رضی اللہ عنہ۔ حمزہ بن ابی طالب رضی اللہ عنہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا، جنگ احد میں آپ شہید ہو گئے تھے۔ شہید شہادت کا واقعہ مشہور ہے، جبیر بن مطعم اپنے چچا کا بدلہ لینے کے لیے اپنے غلام کو مأمور کیا تھا کہ وہ خچر سے حمزہ بن ابی طالب کو پا کر، موقع پا کر خچر پھینک کر مار دیا تھا۔ تو حمزہ بن ابی طالب کے متعلق کچھ ضعیف روایتیں بھی مشہور ہیں تاریخ میں، جیسے حضرت ہندہ رضی اللہ عنہ اپنا خاندان کا بدلہ لینے کے لیے جعفر بن ابی طالب کے سینے کو چیریں اور کلیجہ اٹھائیں، اس کو چبائیں، اس طرح کے دیگر الفاظ، دیگر روایتیں ملتی ہیں۔ یہ سب روایتیں ضعیف ہیں، صحیح احادیث سے اس کا ثبوت نہیں ہے، بلکہ یہ ایک طرح سے شیعوں اور روافضوں کے لیے ایک بہانہ ہے یہ سب روایتیں۔ ان روایات کو لے کر حضرت حمزہ بن ابی طالب، حضرت ہندہ، امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کا خاندان، ابو سفیان کی بیوی ہو گئی، ابو سفیان کی بیوی، ابو سفیان کی بیٹی، بیٹے معاویہ رضی اللہ عنہ، ہاں ان کی بیٹی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی، الغرض اس خاندان کو لعن تان کرنا مقصود ہے، اس خاندان کو لعن تان کرنا مقصود ہے، اور ادھر اہل بیت کے کچھ افراد کا انتخاب کر کے ان کے فضائل گنانا مقصود ہے۔ یہ گویا رافضوں کی ایک چال ہے، ان کے لیے ایک بہانہ ہے، یہ روایات سب درست نہیں ہیں۔ الغرض حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے متعلق عطا ابن عباس رضی اللہ عنہ، گرچہ اس روایت میں اختلاف کیا، امام البانی رحمۃ اللہ علیہ نے اس روایت کو صحیح قرار دیا ہے، وہ یہ، رأیت الملائکہ تغسل حمزہ بن عبد المطلب وحنظلہ بن الراہب، کہ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، میں نے فرشتوں کو دیکھا کہ وہ حمزہ بن ابی طالب رضی اللہ عنہ اور حنظلہ رضی اللہ عنہ بن الراہب رضی اللہ عنہما کو غسل دے رہے ہیں، غسل دے رہے ہیں۔ تو غسیل الملائکہ اگر عام پوچھا جائے تو حضرت حنظلہ ہی ہیں، چونکہ حالت جنابت میں ذکر کیا جاتا ہے، حالت جنابت میں آپ صرف ایک آواز پر آپ جن کے میدان میں آ گئے اور یہاں پر جامع شہادت نوش فرمایا، اور حنظلہ رضی اللہ عنہ بھی اسی جنگ میں شہید ہوئے۔ الغرض ایک تو غسیل الملائکہ کہا جاتا ہے، تو فرشتوں کا انہیں غسل دینا اس بات کی دلیل ہے کہ فرشتے محبت کرتے ہیں، اور اسی طرح جنت میں چارپائی پر ٹیک لگا کر کے بیٹھنا، یہاں پر حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فضیلت وارد ہوتی ہے۔ تو یہ کچھ اہل بیت کا ذکر میں نے آج کے درس میں کیا کہ فرشتے ان سے محبت کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام کو اہل بیت سے خصوصی محبت کرنے کی، جیسے احادیث اور شریعت میں حکم دیا گیا ہے، ویسے محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔